اے میرے بھائی رضا، اے میرے بھائی رضا، السلام علیک یا غریب الغرباء، یا معین الضعفاء والفقراء، السلطان بن حسن مولانا علي بن موسى الرضا، غریب الغرباء، اے میرے بھائی رضا، اے غریب الغرباء، اے میرے بھائی رضا، اے غریب الغرباء، اے میرے بھائی رضا، روکے معصوم اے قم، روکے معصوم صدا، میرے بھائی رضا، یا رضا، غریب الغرباء، میرے بھائی رضا، تیرا دیدار نہیں بھائی قسمت میں میری، دے ہواؤں کو ذرا حکم مشرد کا پتا، میرے بھائی رضا، غریب الغرباء، میرے بھائی رضا، مجھ پہ جو بیت گئے وہ عالم کچھ بھی نہیں، سامنے زینب کے میرے غم کچھ کر تیمہ تو نہیں،
Start it.